لو هر ایک پرکار کی گندی آتما یسوع ناصری کے نام میں پہنچا آتما کیا سے چلو فائر فائر پہنچا آتما فائر فائر پہنچا آتما پہنچا آتما کیا وہ گاتے ہیں گاتے ہیں گاتے ہیں پاسٹر مائک لیجئے کورس کو گاتے ہیں ہالیلویا تو جو لے میرا پربھو تو جو Thank you.
لا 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 ل